السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أهله علينا بالأمن والسلام. میرے قابل احترام سامعین اور سامعات، ہمارا یہ تراویح کے حوالے سے جو طریقہ کار ہوگا وہ زیادہ تر ساتھی تو جانتے ہیں، لیکن پھر بھی میں اختصار کے ساتھ اس کی ترتیب بتاتا چلوں. عشاء کی نماز کے بعد جو سنن اور نوافل کا جو وقت ہے وہ دیا جائے گا، اور اس کے بعد تقریباً 10 سے 15 منٹ کے درمیان، 10 سے لے کر 15 منٹ تک، اگلی جو 4 رکعات میں جو قرآن مجید آپ اپنے قاری یا قرآن حضرات سے سنیں گے نماز میں، اس کا خلاصہ اہم نکات یہ آپ سنیں گے انشاءاللہ عزیز. اور پھر 4 رکعت تراویح کی ادائیگی ہوگی، اور اس کے بعد 10 منٹ کا وقفہ ہوگا، اور اس 10 منٹ کے وقفے کے بعد پھر دوبارہ 15 منٹ کا خلاصہ ہوگا، وہ خلاصہ جو آپ نے اگلی 4 رکعات میں سننا ہے. عمومی طور پر یہ خلاصہ جو ہے تراویح کے بعد آپ نے زیادہ تر مقامات پر سنا بھی ہوگا، ہو سکتا ہے دیکھا بھی ہو، لیکن ہم نے اس میں تبدیلی اس لیے کی کہ ہم چاہتے تھے کہ ہمارے جو مقتدی حضرات ہیں سننے والے، وہ اگر پہلے ان آیات کے بارے میں کچھ سن لیں، آیات، ان کا ترجمہ، اہم نکات، جب وہ آیات قاری صاحب پڑھتے ہیں نماز میں تو نمازی کو کنسنٹریٹ کرنے میں ہیلپ ملتی ہے کہ یہ وہی آیت تھی جو ابھی جس کے بارے میں مجھے بتایا گیا تھا. تو یہ خشوع اور خضوع جو کہ نماز کا ایک اہم ترین جزو ہے، اس کو بھی قائم کرنے میں مدد ملتی ہے. یہ پہلا اور آخری ہدف ہمارا یہی تھا شروع میں رکھنے میں. اکٹھا بھی کیا جا سکتا تھا، لیکن بہرحال اس کو ہم نے 4 4 رکعت کے 2 حصوں میں تقسیم کیا. تو میں اس دعا کے ساتھ اپنی جو گزارشات ہیں آج کے ابتدائی 4 رکعات میں جو قرآن پڑھا جائے گا، سورۃ الفاتحہ اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر 86 تک. میں یہ بھی بتاتا چلوں، میرے سامنے حماد بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، حماد بھائی شیڈیول جو ہے یہاں پر بھی لگوائیے اور وہاں خواتین میں بھی لگوائیے. یہ شیڈیول آپ تصویر کھینچ لیجئے اس شیڈیول کی، اور ایک آئیڈیل طریقہ یہ ہوگا کہ آپ دن میں کسی بھی وقت فجر کے بعد سے لے کر تراویح پر جب آپ آئیں، اس دوران کسی بھی وقت جو شیڈیولڈ صورتیں اور آیات جو آپ نے تراویح میں پڑھنی ہے وہ ترتیب آپ کو پہلے سے بتا دی جائے گی. پورے مہینے کا شیڈیول آپ کے پاس آ جائے گا، آپ اپنے طور پر ان کا ترجمہ پڑھ کر آئیے، اس کی ریڈنگ کا تلاوت کر کے آئیں، تو اس سے ایک سے زائد فائدے ملیں گے. ایک تو آپ کا خشوع اور خضوع میں اضافہ ہوگا، دوسرا جو بیان کرنے والے ساتھی ہیں ہمارے انشاءاللہ العزیز، وہ جب باتیں بیان کریں گے، اہم نکات بیان کریں گے، تو ان کو آپ بہت یوں سمجھیے کہ بہتر اور جلدی سمجھیں گے، بنسبت کہ ایک بات آپ نئے سرے سے سنیں تو اس میں کچھ وقت درکار ہوتا ہے سمجھنے میں. لیکن اگر آپ نے ایک مرتبہ ترجمہ اس کا گھر میں پڑھ لیا ہے تو پھر آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی انشاءاللہ العزیز. تو میں اس دعا کے ساتھ اپنی گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم رمضان کے جن بابرکت اور خوبصورت لمحات میں داخل ہوا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام لمحات کی جو فقہی فوائد ہیں وہ بھی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے ساتھ ساتھ بہت اہم ترین بات یہ ہے کہ روزوں کے اخلاقی فوائد، سماجی فوائد، معاشرتی فوائد، ان فوائد سے بھی استفادہ کرنے کی توفیق دے.
اس لیے کہ عمومی طور پر ہمارا زور فقہی نکات پر ہوتا ہے کہ روزہ سحری کے مسائل، افطاری کے مسائل وغیرہ وغیرہ، لیکن رمضان کے جو اخلاقی اور سماجی پہلو ہیں وہ یقین کریں اگر وہ نہیں ہے تو روزہ ادھورا رہ جاتا ہے۔ فرض ضرور ادا ہو جائے گا لیکن کسی عبادت سے کما حقہ استفادہ کرنا اور عبادت سے اگلی عبادت پیدا ہونا، اس سے اگلی عبادت کا پیدا ہونا اسی وقت ممکن ہے کہ جب ہم روزوں کے فقہی، اخلاقی اور سماجی فوائد کو حاصل کر سکیں، تو یہ اسی صورت میں ممکن ہے انشاءاللہ۔ عزیز اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ تمام جو بھی عبادات اس رمضان کے مہینے میں ہم کریں وہ اس صورت میں، اس کیفیت میں کرنے کی توفیق ملے جس کیفیت میں اللہ کے رسول کرتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم اور جس طریقے سے انہوں نے ہمیں بتایا۔ آغاز کرتے ہیں ہم سب سے پہلے سورۃ الفاتحہ جو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ کو میں سورۃ دعا کہتا ہوں، یہ دعا کی سورت ہے۔ اس کو احادیث کی روشنی میں سورۃ الشفا بھی کہا جاتا ہے، دم میں بھی یہ سورت استعمال کی جاتی ہے۔ یہ سورت، اس کی اہمیت انسان کی بلکہ مومن کی زندگی میں کیا ہو سکتی ہے، اس کا اندازہ یہ لگائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں پہلی مکمل نازل ہونے والی سورت سورہ فاتحہ تھی۔ سورہ علق کی ابتدائی آیات نازل ہوئیں، اقرأ بسم ربک الذی خلق، پھر یا ایھا المزمل، پھر یا ایھا المدثر، اس کے بعد یہ چوتھے نمبر پر یہ، اور کچھ نے کہا پانچویں نمبر پر یہ سورت نازل ہوئی۔ ابتدائی، بالکل نبوت کے ابتدائی مرحلے میں یہ سورت کا نازل ہونا اس بات کی دلیل تھی کہ ایک بندہ مومن کی زندگی میں دعا کی کیا اہمیت ہے، اسے دعا کیسے مانگنا چاہیے، کس سے مانگنا چاہیے اور کیوں مانگنا چاہیے۔ یہ تینوں باتیں یہاں موجود ہیں۔ نمبر ایک کیا ہے؟ دعا کب کرنی ہے، نمبر دو کس سے مانگنی ہے، نمبر تین کیوں مانگنی ہے۔ یہ تینوں باتیں گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا گیا۔ حبیب کائنات، محبوب کائنات، آپ کے کاندھوں پر جو ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے وہ ذمہ داری بغیر دعا کے ممکن ہی نہیں۔ تو مومن جب اس دنیا میں تشریف لاتا ہے تو اس وقت بھی اس کا استقبال دعا سے کیا جاتا ہے، جب وہ رخصت ہوتا ہے اس دنیا سے تو بھی دعا کے ساتھ سلسلہ چلتا ہے۔ مومن کی زندگی کا کون سا ایسا مرحلہ ہے جو بغیر دعا کے ہے؟ حسن المسلم اس بات پر بہت بڑی دلیل ہے۔ تو سورہ فاتحہ دو حصوں میں تقسیم کی جاتی ہے، الحمدللہ سے لے کر ایاک نستعین تک۔ یہ حصہ اللہ کی حمد اور توحید ربوبیت اور دیگر مسائل پر مبنی ہے، اور یہ ہے اصل دعا، پورے قرآن کی جامع ترین دعا۔ اس سے زیادہ خوبصورت اور جامع ترین دعا پورے قرآن میں نہیں ہے۔ کون سی؟ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ سیدھا راستہ دکھا دے، بس یہ دعا مانگتے رہا کرے۔ تو یہ دعا جب مانگی تو صراط الذین انعمت علیہم، پھر یہ اس بات کی وضاحت کے راستہ ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام اترا۔ انعام کن لوگوں پر؟ انبیاء پر اللہ نے انعام کیا، سچے لوگوں پر انعام کیا، جو اچھے لوگ تھے ان پر انعام کیا، اور شہداء پر۔ یہ سورہ فاتحہ ہماری۔ اس کے بعد سورہ بقرہ، قرآن مجید کی فہم میں ایک بہت بڑا سوال ممکن ہے آنا چاہیے۔ سورہ فاتحہ ایک نبوت میں نازل ہو رہی ہے، نبوت کے پہلے سال میں۔ سورہ بقرہ سورہ فاتحہ کے تقریباً 15 سال بعد نازل ہوتی ہے، لیکن یہ دونوں ایک ساتھ جڑی ہوئی ہیں، یوں لگتا ہے جیسا کہ چند دنوں کے فاصلے سے یا ایک ساتھ نازل ہوئی ہیں۔ موضوعات میں، ترتیب میں اتنی خوبصورت ربط اور تناسب موجود ہے اس میں۔ تو سورہ بقرہ
कि इब्तिदाई जो आयात हैं आयत नंबर 1 से 86 तक, इसमें तीन बातें बयान की गई हैं। मैं ये तीन बातें करने के बाद मैं इंशाल्लाह अज़ीज़ आपको फिर हम नमाज की तरफ आएंगे। नंबर एक, आयत नंबर 1 से लेकर जो तमहीद है, प्रीफेस जिसको कहते हैं, मुकद्दमा, इस पूरी सूरत का बिलगमूम स्पेशली पूरे कुरान का ये मुकद्दमा है। इब्तिदा में 20 आयात जो हैं इसकी हमें मिलती हैं, उन आयात में तीन रवैये डिस्कस किए गए हैं। इन रवैयों को अगर दीन के तनाजुर में देखा जाए तो उसका एक मखसूस नाम है, लेकिन अगर उसको साइकोलॉजिकली बैकग्राउंड के साथ देखा जाए तो उसके तीन रवैये हैं। नंबर 1, पॉजिटिव अप्रोच, जिसको कुरान ने कहा अहले तकवा, तकवा वाले लोग, मेरे लोग। अल्लाह ताला कहता है जो मेरे लोग हैं, जो मेरे बंदे हैं, जो मुझसे प्यार करते हैं, जिनसे मैं प्यार करता हूँ, पॉजिटिव अप्रोच के साथ। नंबर 2, नेगेटिव अप्रोच के साथ, जिसको कुरान ने कुफ्र से कहा है इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। ये हमेशा गलत सोचते हैं, हमेशा नेगेटिव सोचते हैं, सीधी बात को भी उल्टा ही मतलब लेते हैं। हमारी आम जिंदगी में भी बेशुमार लोग आपको ऐसे मिलते होंगे जो सीधी बात का उल्टा ही मतलब निकालते हैं। हर बात का मनफी पहलू उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा हावी होता है, खौफ ज़्यादा हावी होता है, डर उनकी ज़िंदगी में ज़्यादा, नाकामी उनकी ज़िंदगी में ज़्यादा। ये दूसरा रवैया है, इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। नंबर 3, कुछ पता ही नहीं है, कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव, अंदर से कुछ बाहर से कुछ, ये तीसरा रवैया है, धोखा देने वाला, फ्रॉड करने वाला, झूठ बोलने वाला, खुफिया तौर पर साजिशें और बकारियां करने वाला। ये तीन रवैये ही इंसान के पास हैं, इन तीनों के अलावा चौथा और कोई रवैया इंसान के पास नहीं होता। कुरान ने इनको, आप सोचिए कि बिल्कुल कुरान का आगाज इन तीन रवैयों से हो रहा है, गोया के मुझे बता दिया, देखो या तो पॉजिटिव अप्रोच वाले बन जाओ, नेगेटिव अप्रोच वाले बन जाओ, या तीसरी राह इख्तियार कर लो, डाउटेड, हमेशा शक और शुबे के साथ। फिर बता दिया भाई अगर पॉजिटिव अप्रोच लोगे तो उसका फ़ायदा क्या है, नेगेटिव अप्रोच होगी तो उसका नुकसान क्या है, और अगर खुलकर सामने नहीं आओगे तो तुम्हारी सज़ा ना इस दुनिया में तो कोई है ही नहीं, तुम्हारी सज़ा जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला देंगे, इन्नल मुनाफिकीन फिद दरकिल असफल मिनन नार। इतनी सज़ा है कि यहाँ भी सज़ा नहीं बताई गई कि कौन सी सज़ा दी जाएगी, ये कह दिया कि भाई जहन्नम के सबसे निचले दर्जे में, ये नहीं बताया कि होगा क्या इनके साथ। तो ये इन तीन रवैयों को बयान करने के बाद एक दावत दी गई, या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम। मैंने पिछले साल भी ये बात की थी, उससे पिछले साल भी बात की थी, आज भी ये बात कहता चलूँ, आप लोग एक अपना पर्सनल कुरान खरीदिए। पर्सनल कुरान समझते हैं किसको कहते हैं? ये मेरा पर्सनल मोबाइल है जी, मैं इसको हाथ नहीं लगाने देता हूँ किसी को, इसे पासवर्ड भी लगाया हुआ मैंने, लॉक लग किया हुआ इसको, ये मेरा पर्सनल है। जब मैं पर्सनल कर रहा हूँ इसको लॉक लगा दिया मैंने, तो इसका मतलब ये कि अब ये मेरे और अल्लाह के दरमियान में आ गया सारा मामला, और तो दुनिया का कोई बंदा नहीं इसको हाथ लगा कर खोल सकता, चेक कर सकता। तो कुरान मजीद भी एक पर्सनल लीजिए अपना, जिसको आप कहें ये मेरा कुरान है। अल्लाह की बातों की लज्जत और चाशनी महसूस उसी वक्त हो सकती है जब ये आपका अपना हो। आपने तो इसको, और बल्कि आपने नहीं, सॉरी मैंने तो इसको अपने रैक में सजाया हुआ, असल इशू ये बन रहा है, मैं इसको अपना तो कर ही नहीं रहा ना। अपना कैसे होगा जी? मेरी जेब में। अपना कैसे होगा? मेरी गाड़ी के डैशबोर्ड पर। अपना कैसा होगा? मेरे ऑफिस में। ये तब मेरा अपना होगा। एटलीस्ट मिनिमम तिलावत वाला काम जो है सबसे पहला मरहला, वो तो हो मेरी ज़िंदगी में। समझ बूझ की बात तो बाद में आती है। तो ये
جب آپ اپنا قرآن خرید لیں گے نا، جب آپ اپنا قرآن بنا لیں گے تو یہ قرآن جو ہے نا پھر یہ آپ کو اپنا بنا لے گا۔ وہ بڑی مشہور حدیث ہے کہ الصیام والقرآن یشفعان، کبھی دونوں اللہ کے پاس سفارش کرتے ہیں، تو پھر یہ قرآن جب اس کو آپ اپنا بنائیں گے پھر دیکھیے گا یہ قرآن آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آپ کا ساتھ دے گا۔ کیسے ساتھ دے گا؟ پورا قرآن کیسے ساتھ دے گا؟ آپ صرف سورۃ الملک کا تذکرہ سن لیجئے جو حدیث میں ہے، 30 آیات اللہ سے لڑیں گی جھگڑیں گی، آپ کو نکال دیں گی، کامیاب کروا دیں گی، صرف 30 آیات۔ تو سوچئے 6266 آیات کی دوستی اور ساتھ کیسا ہوگا، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ رمضان کا مہینہ ہے، یہاں سے اٹھ کر جائیے گھر میں، سب سے پہلے اپنا کوئی پرسنل قرآن لے کر آئیے۔ مارکیٹیں کھلی ہوں گی، شاپنگ کے لیے ہم جاتے ہیں، سب کام کرنے کے لیے، موبائل، سب چیزوں کے لیے جائیں گے، تو آج جا کر سب سے پہلا کام کیجئے کہ ایک اپنا پرسنل قرآن لے لیجئے، اور وہ آپ کے ساتھ رہنا چاہیے۔ تو اس کے بعد یہ اس میں ذکر کیا جا رہا ہے قصہ آدم۔ قصہ آدم قرآن مجید میں تقریباً کوئی 13-14 مقامات پر بیان کیا گیا ہے۔ قصہ آدم ہے کیا اصل میں؟ یہ اس کو اگر مجھ سے سننا چاہیں تو میں 2 جملوں میں بیان کرتا ہوں۔ قصہ آدم خیر اور شر کی کشمکش کو پکچرائز کیا گیا ہے بس، اور یہ بتایا گیا، ہمیں ریئلائز کروایا گیا، بھئی دیکھو خیر اور شر کی کشمکش شروع سے ہے، آخر تک رہے گی۔ سیدھی سی بات ہے، تمہارا باپ نہیں بچ سکا شیطان کے وار سے، شیطان نے اس پر وار کیے تو تم کیسے بچو گے؟ مقابلہ کرنا چاہتے ہو، بچنا چاہتے ہو، تو پھر اپنے باپ والا رویہ اختیار کرو۔ دیکھو ایک بات جان لو، اللہ کے بندو غلطی ہوگی تم سے، کہیں نہ کہیں قدم ڈگمگائیں گے، اس لیے کہ میں معصوم عن الخطا نہیں ہوں، غلطیاں مجھ سے ہوں گی، لاشعوری طور پر کہیں نہ کہیں میں کسی کا حق مار سکتا ہوں، کسی کے ساتھ زیادتی کر سکتا ہوں، تو اپنے باپ کا رویہ اختیار کرو۔ کیا تھا رویہ اپنے، ہمارے ابا جی کا، ہمارے کیا رویہ تھا جی؟ جب ان کو احساس ہوا اس بات کا کہ جی مجھ سے کیا کچھ ہو گیا ہے، تو انہوں نے کیا کیا تھا؟ فتلقى آدم من ربه كلمات، دنیا کا سب سے پہلا استاد اور پہلا شاگرد، دنیا کا سب سے پہلا سبق پہلے استاد نے اپنے اس شاگرد کو کیا دیا تھا؟ دیکھو معافی مانگنے میں ہچکچانا مت کبھی بھی، غلطی کر لو فوراً معافی مانگو، یہ سب سے پہلا سبق تھا۔ فتلقى آدم من ربه، اور معافی کن الکلمات میں مانگی تھی؟ بحث نہیں کی، کٹ حجتیاں نہیں کی کہ اللہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، اب تجھے پتہ ہے میں تو پہلا انسان تھا، تو مجھے پہلے بتا دیتا تو میں شیطان کے اس داؤ میں نہ پھنستا، ایسی کوئی بات نہیں کی، سیدھا سیدھا اعتراف، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، اللہ ظلم کر لیا ہے، اللہ لا علمی میں، نادانی میں ظلم کر بیٹھا ہوں، اللہ تو نے معاف نہیں کیا، تو نے رحم نہیں کیا، تو میں تو گیا کام سے۔ تو یہ سب سے پہلا سبق نہیں ہے میرے بھائیوں، میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلا سبق بھی یہی ہے اور سب سے آخری سبق بھی یہی ہے۔ آپ اس رویے کو ذرا اختیار کر کے دیکھیے، ذرا کہاں کہاں اختیار کریں گے؟ میرٹ لائف میں، سب سے پہلے تو میرٹ لائف میں جا کے اگر کوئی بیگم صاحب کے ساتھ کوئی زیادتی کی تو سب سے پہلے تو معافی وہاں مانگی ہے، والدین سے معافی مانگی ہے، بہن بھائیوں سے معافی مانگے، اور اس کے بعد دیکھیے آپ کے ساتھ ہوگا کیا۔ لیکن معافی جو ہے نا وہ آپ نے اللہ کے لیے مانگنی ہے، اس لیے نہیں کہ واہ واہ ہو جائے، کوئی اور کام ہو جائے۔ تو اس کے بعد دوسرا قصہ جو ہے وہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے، اور سورہ بقرہ کا چونکہ سینٹرل آئیڈیا وہ یہ ہے کہ بھئی یہ بتا دیا گیا کہ بھئی یہودیوں کا دور چیپٹر از کلوزڈ، بس دی اینڈ، ٹو بی کنٹینیوڈ والا معاملہ نہیں ہے۔ تو سورہ بقرہ میں آیت نمبر 40 سے جو سلسلہ شروع ہوتا ہے، تو پہلے تو قصہ آدم ہے، قصہ آدم کے بعد جو سلسلہ شروع ہوا وہ آیت نمبر 140 تک تقریباً جائے گا، یہودیوں کی بنی اسرائیل کی سرکشی، بغاوت، نسلی تعصب، تفاخر، غرور، ظلم، زیادتی، دھوکہ، فراڈ، غلط سیاست، دین کے ساتھ کھلواڑ، بازیچہ اطفال بنانے والے مختلف پکچر
ضیاء حدیث ایک شمارہ آتا ہے لاہور سے دارالسلام کا، مطلب ایک مضمون میں نے پڑھا تھا، تین قسطوں میں آیا تھا۔ اس مضمون نگار نے سورہ بقرہ کی، بنی اسرائیل کی یہ ساری تاریخ جو تھی نا، اس کے تقریباً کوئی 45 کے قریب پوائنٹس میں بیان کر دی تھی۔ تو مجھے وہ 45 پوائنٹس پڑھ کر یوں پتہ چلا کہ میں نے اللہ سے دعا مانگی تھی، اللہ سیدھا راستہ دکھا دے، اللہ تو ہی دے سکتا ہے سیدھا راستہ، تیرے علاوہ نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ 45 باتیں کہہ دی کہ سیدھا راستہ چاہیے، میں نے کہا ہاں۔ کہا سیدھا راستہ چاہیے تو ان 45 خامیوں سے، ان باتوں سے بچ جاؤ، سیدھا راستہ مل جائے گا تمہیں۔ تو آیت نمبر 46 سے لے کر آیت نمبر 140 تک سورہ بقرہ کی بنی اسرائیل کی انہی بغاوتوں کی داستان ہے، پڑھیے تاکہ ان سے بچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بارک اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔